Je donne à présent la parole à Son Excellence Monsieur Makhdoom Shah Mahmood Qureshi, ministre des Affaires étrangères du Pakistan. Mohtarma Sadr Sahiba, Mozazin, Khawatin Hazrat, Assalamu Alaikum. میں محترمہ ماریا فرنینڈا اسپنوزا کو جنرل اسمبلی کا صدر منتخب ہونے پر مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں. آپ کی رہنمائی میں یقیناً اس اسمبلی کو اہداف کے حصول میں تقویت ملے گی. جناب میروسلاو لائجک کی گزشتہ سیشن کی خوش اسلوب رہنمائی بھی قابل تحسین ہے. ہم معترف ہیں سیکرٹری جنرل انتونیو گوٹریس کی بے مثل قیادت کے, جس کی بدولت آج اقوام متحدہ کا ادارہ ایک نئے ولولے کے ساتھ ایک نئی جہد کی طرف گامزن ہے. اس موقع پر میں سابق سیکرٹری جنرل کوفی انان کے انتقال پر دلی افسوس کا اظہار کرنا چاہتا ہوں. آن جہانی کوفی انان کی اقوام متحدہ کو 21ویں صدی کے تقاضوں سے روشناس کرانے اور عالمی امن کے قیام کے لیے گراں قدر خدمات ہیں جنہیں ہمیشہ یاد رکھا جائے گا. صاحب صدر, 2 ماہ قبل پاکستان کے عوام نے اپنا جمہوری حق استعمال کرتے ہوئے ووٹ دیا. تبدیلی کو, اصلاح پسندی کو اور امور سلطنت کی انجام دہی کے عمل میں بہتری کو. انہوں نے ایک ایسے پاکستان کے حق میں فیصلہ سنایا جو پراعتماد بھی ہے, درد مند بھی ہے, جو باوقار بھی ہے, بے باک بھی ہے, جو امن پسند بھی ہے اور اصولوں کا پاسدار بھی. ایک ایسا مضبوط پاکستان جو علاقائی ممالک اور عالمی برادری کے ساتھ برابری اور باہمی عزت و وقار کی بنیاد پر تعلقات استوار کرے گا, جو عالمی تنازعات کے حل اور مشترکہ مفادات کے حصول کے لیے کوشاں رہے گا, اور جو نظریاتی یگانگت عہدوں کی پاسداری اور اقوام عالم کے ساتھ مل کر نئی جہتوں کی تلاش اور نئے اہداف کے تعین میں کوشاں رہے گا. لیکن یہ پاکستان ہرگز اپنے قومی مفادات, ریاستی آزادی اور حقوق خود مختاری, عوام اور ملک کی سلامتی کے تحفظ پر کسی قسم کی سودے بازی کا متحمل نہیں ہے. میں آج آپ سے مخاطب ہوں ایک ترقی پذیر ملک کے ترجمان کی حیثیت سے, جس کی حکومت کی اولین ترجیح ہے عوام کی فلاح, اور جو پائیدار امن اور ترقی کے لیے علاقے اور وسیع تر دنیا میں شراکت داری کے لیے محترک ہے. وزیراعظم عمران خان کی قیادت میں ہم نے اس نئے پاکستان کی ایک نئے ویژن کی داغ بیل ڈال دی ہے. جناب صدر, آج دنیا ایک دو راہے پر کھڑی ہے. وہ بنیادی اصول جن پر عالمی نظام قائم ہے متزلزل دکھائی دیتے ہیں. پروٹیکشنزم, پاپولزم اور آئسولیشنزم کی قوتیں غالب نظر آتی ہیں. یہ ایک باعث افسوس امر ہے کہ برداشت کی جگہ نفرت, منطق کی جگہ قیاس اور قاعدے قانون کی جگہ اندھی بے لگام طاقت کی عملداری ہوتی جا رہی ہے. جہاں دنیا میں ضرورت ہے نئی راہیں, نئے راستے متعین کرنے کی, وہاں رکاوٹیں کھڑی کی جا رہی ہیں. جہاں درکار ہیں دوستی کے روابط, وہاں نظر آتی ہیں نفرتوں کی فصیلیں. جہاں بازگشت کرتی ہیں آزادی کی صدائیں, وہیں گونجتی ہیں جبر کی ندائیں. سامراجیت کی نئی شکلیں اور جہتیں پروان چڑھتی نظر آ رہی ہیں. ملٹی لیٹرلزم اور یونیورسلٹی کی جگہ یک طرفہ اقدام اور قانونیت کی جگہ اسٹریٹجک اور کاروباری مصلحتیں اقوام عالم کی فیصلہ سازی پر اثر انداز ہو رہی ہیں. تجارتی جنگ کے گہرے بادل افق پر نمودار ہیں. موسمیاتی تبدیلی, ماحولیاتی تنزلی, بیماریوں کے پھیلاؤ,
بین الاقوامی جرائم کی روک تھام اور پائیدار ترقی کی راہوں میں نئی مشکلات درپیش ہیں۔ یہ کہنا غلط نہ ہوگا جناب صدر کہ دوسری جنگ عظیم کے بعد رائج آئیڈیلزم اور بین الاقوامی اتفاق رائے کی جگہ ایک مبہم عسکری سوچ نے لے لی ہے۔ یہ امر نہ صرف افسوسناک ہے بلکہ عالمی امن عامہ کے لیے خطرناک بھی۔ جناب صدر، مشرقی وسطی کے حالات بالخصوص باعث تشویش ہیں۔ تاریخی حل طلب تنازعات کے ساتھ ساتھ نئے تفرقات جنم لے رہے ہیں۔ علاقائی اور غیر علاقائی قوتوں کے متصادم مفادات پہلے سے موجود دراڑوں میں مزید ابتری کا باعث بن رہے ہیں۔ مسئلہ فلسطین آج بھی اپنی جگہ موجود ہے۔ جناب صدر، ایسا محسوس ہوتا ہے کہ عصر حاضر متلاشی ہے ایک قائد، ایک قائدے، ایک نظریے کا۔ ناموس رسالت کے معاملہ کو ہی لے لیجئے، جہاں دور حاضر میں دیگر اقوام اور مذاہب کی طرف افہام اور تفہیم، فراست اور رواداری کے جذبات پائے جانے چاہیے، وہیں مہذب اقوام میں ایک بگڑتی ہوئی اور متعصبانہ سوچ پروان چڑھتی نظر آ رہی ہے۔ حال ہی میں مغرب میں پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خاکے بنانے کے مقابلوں کا جو منصوبہ بنا، اس سے تمام دنیا کے مسلمانوں کی دل آزاری ہوئی، مسلمانوں کے جذبات اور احساسات کو شدید ٹھیس پہنچی۔ ہم او آئی سی اور اقوام متحدہ کے پلیٹ فارموں کی مدد سے تقاضوں میں رواداری، تہذیبوں میں مکالمے کے عمل کو فروغ دینے کے لیے دوست ممالک اور ہم خیال ساتھیوں کے شانہ بشانہ اس بڑھتی اسلام دشمنی کا بھرپور مقابلہ کرتے رہیں گے۔ جناب صدر، اس سال کی جنرل اسمبلی کا موضوع نہایت مناسب اور بروقت ہے۔ یہ ہماری حکومت کی سوچ اور نظریے سے مکمل طور پر ہم آہنگ ہے۔ تبدیلی اور تخیر کے اس سفر میں پاکستان اقوام متحدہ اور اس کے دیگر ادارہ جات کے ساتھ شراکت مزید مضبوط کرنے کا خواہاں ہے۔ پاکستان ہم خیال ممالک کے ساتھ مل کر سلامتی کونسل میں جامع اصلاح سازی کی حمایت کرتا رہے گا۔ سلامتی کونسل کو مزید مضبوط، مزید جمہوری، مزید شفاف، مزید مؤثر دیکھنا چاہتے ہیں۔ پاکستان نئے استحقاق اور رسوخ کے مراکز کے قیام کی سخت مخالفت کرتا رہے گا۔ ایسا کرنا جمہوریت کے تقاضوں اور اقوام متحدہ کے منشور کے بنیادی اصول یعنی اقوام عالم میں برابری سے متضاد ہے۔ جناب صدر، پاکستان آزادی سے لے کر اب تک اقوام متحدہ کے منشور کا پاسدار اور اس کا ایک فعال رکن رہا ہے۔ ہمیں یہ اعزاز حاصل ہے کہ پاکستان سلامتی کونسل کا ساتھ اور انسانی حقوق کونسل کا چار مرتبہ رکن رہا ہے۔ علاوہ ازیں ہمیں پانچ مواقع پر اقتصادی و سماجی کونسل کی صدارت کا شرف حاصل رہا ہے۔ یہ عالمی برادری کا پاکستان پر اعتماد کا اظہار ہے۔ ہم نے ہمیشہ غلامی کی زنجیروں میں جکڑی ایشیائی اور افریقی عوام کے حق کے خود ارادیت کی حمایت کی اور آزادی کے حصول میں مدد دی۔ اس سال جب ہم جناب نیلسن منڈیلا مدیبہ کو خراج تحسین پیش کر رہے ہیں، تو ہمیں ان اعلیٰ اقدار کی تجدید کرنی چاہیے جس کی خاطر اس عظیم لیڈر نے بیش بہا قربانیاں دی۔ ان کو خراج عقیدت پیش کرنے کا بہترین طریقہ ہے ان کی آزادی، انسان دوستی، وقار اور احترام اور برابری کی خاطر جد و جہد کی ترویج کرنا۔ جناب صدر، پاکستان اقوام متحدہ کی پیس کیپنگ آپریشنز میں حصہ لینے والے ممالک میں سر فہرست ہے۔ پاکستانی بلو ہیلمٹس نے عالمی امن کی خاطر دنیا کے چاروں کونوں میں اپنی جانوں کے نذرانے دیے۔ ہمیں ان قربانیوں پر فخر ہے۔ انموگپ کی صورت میں پاکستان اقوام متحدہ کے سب سے پرانے پیس کیپنگ مشن کا میزبان بھی ہے۔ ہم انموگپ کی لائن آف کنٹرول پر جنگ بندی کی
निगरानी को कदर की निगाह से देखते हैं। जनाब सदर, पाकिस्तान उस खित्ते अर्ज़ पर कायम है जहां नौ आबादियाती निज़ाम और सर जंग ने अपने गहरे नकूश छोड़े हैं। पाकिस्तान हिंदुस्तान के साथ बराबरी और एहतराम की बुनियाद पर रिश्ते इस्तवार करने का ख्वाहां रहा है। हम मरबूत और संजीदा मज़ाकरात के ज़रिए तमाम तनाज़ात का हल चाहते हैं। पाकिस्तान हिंदुस्तान की मुतवक्के मुलाकात यहाँ अक्वामे मुत्तहिदा में एक अच्छा मौका था तमाम मामलात पर बातचीत करने का। मनफी रवैये की वजह से मोदी हुकूमत ने मौका तीसरी मरतबा गवा दिया। उन्होंने फौकियत दी सियासत को अमन पर। उन्होंने ऐसे डाक टिकटों का उजर बनाया जिनका इजरा महीनों पहले हुआ था, जो एक कश्मीरी सरगर्म कारकुन और पैलेट गन के मुतासरीन की कुर्बानियों की अक्कासी थी। यही वाहिद रास्ता है जिसके ज़रिए जनूबी एशिया के दरीना मसाइल हल हो सकते हैं और खित्ता सही मानों में तरक्की की राह पर गामजन हो सकता है। मसला जम्मू कश्मीर का हल न होना खित्ते में पायदार अमन की राह में सबसे बड़ी रुकावट है। 70 साल से यह मसला सलामती काउंसिल के एजेंडे पर मौजूद है। जनूबी एशिया में अमन उस वक्त तक कायम नहीं हो सकता जब तक मसला जम्मू कश्मीर पर अक्वामे मुत्तहिदा की करारदादों पर अमल दरामद और कश्मीरी आवाम को हक की राह दही न दिया जाए। 70 बरस से यह मसला इंसानियत के ज़मीर पर एक बदनुमा दाग है। 7 दहाइयों से मकबूजा जम्मू कश्मीर की आवाम हक के खुद इरादियत की खातिर बेमहाना रियासती जुल्म व जबर और इंसानी हकूक की पामाली सहते आ रहे हैं। पाकिस्तान अक्वामे मुत्तहिदा की हाई कमिश्नर बराए इंसानी हकूक की जानिब से शाया करदा हालिया रिपोर्ट का खैर मकदम करता है। इस रिपोर्ट ने दहाइयों से चले आ रहे हिंदुस्तान के रियासती जबर के मकरूह चेहरे का पर्दाफाश कर दिया है। यह मकबूजा जम्मू कश्मीर में भारतीय फौज के हाथों होने वाले मजालिम और इंसानी हकूक के पामालियों के हकायक सामने लाती है और पाकिस्तान के मौकिफ की ताईद करती है। अब दहशतगर्दी की आड़ में भारत कश्मीर में मुनज्जम कत्ल गारत गरी का सिलसिला जारी न रख सकेगा। इस रिपोर्ट का खैर मकदम करते हुए हम इसकी सिफारशात पर जल्द अमल दरामद की गुजारिश करते हैं। एक आज़ाद कमीशन ऑफ इंक्वायरी का क़याम जो कि इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियों की तफ्तीश करे और जिम्मेदारों का तायुन करे अब नागुजीर हो गया है। हम आज़ाद जम्मू कश्मीर में इस कमीशन को खुश आमदेद कहेंगे और उम्मीद करते हैं कि भारत भी कमीशन को तस्लीम करेगा। काबिज़ अफवाज की निहत्ते शहरियों पर दरिंदगी से बैन अक्वामी तवज्जो हटाने के लिए भारत अक्सर लाइन ऑफ कंट्रोल पर जंग बंदी की खिलाफ वर्जी करता आया है। अगरचे पाकिस्तान ने कभी तहम्मुल का दामन नहीं छोड़ा, ताहम भारत को हमारे सब्र का इम्तिहान नहीं लेना चाहिए। अगर हिंदुस्तान लाइन ऑफ कंट्रोल पर किसी भी किस्म के हमले की गलती करता है या महदूद जंग के अपने किसी मंसूबे पर अमल पैरा होने की कोशिश की तो उसे पाकिस्तान की जानिब से भरपूर रद्द अमल का सामना करना होगा। मोहतरमा सदर, जनूबी एशिया में स्ट्रेटजिक स्टेबिलिटी काफ़ी अरसे से और कई जावियों से गैर मुस्तहकम है। कुछ ताकतों की जानिब से जदीद असले की फराहमी, गैर मुनसिफाना और गैर मोतदिल रवैया और जारहाना अस्करी अंदाज फिक्र की दाग बेल इसकी वजूहात में शामिल हैं। न्यूक्लियर थ्रेशोल्ड से नीचे मुहिम जही के ख्याली पुलाव पकाए जा रहे हैं। इस सूरत में पाकिस्तान के पास अपने दिफा के लिए मिनिमम क्रेडिबल डेरेंस पर कायम रहना नागुजीर है। हम कुछ सालों से जनूबी एशिया में स्ट्रेटजिक रिस्ट्रेंट रिजीम की हिमायत करते आ रहे हैं। पाकिस्तान हिंदुस्तान के साथ बामकसद रिस्क रिडक्शन
کانفیڈنس بلڈنگ میجرز اور اسلحے کی دوڑ کی روک تھام کے لیے بات چیت کے لیے تیار ہے. جناب صدر، پاکستان ہمیشہ سے غربت میں کمی اور اقتصادی اور سماجی بہتری میں علاقائی تنظیموں کے کردار کا حامی رہا ہے، تاہم جنوبی ایشیا میں ایک ملک کی وجہ سے سارک کی تنظیم کو غیر فعال بنا دیا گیا ہے. ہم ایک متحرک سارک کے متمنی ہیں جو خطے کی عوام کی زندگیوں میں بہتری لا سکے. جناب صدر، افغانستان اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کافی عرصے سے بیرونی قوتوں کی عداوتوں، خلف شار، غلط اندازوں اور غلط فہمیوں کا نشانہ بن رہے ہیں. یہ امر کے افغانستان کی 17 سالہ جنگ عسکری ذرائع سے نہیں جیتی جا سکتی اب ایک تسلیم شدہ حقیقت ہے. افغانستان میں داعش کی بڑھتی ہوئی عملداری اور اثر رسوخ باعث سے تشویش ہے، جس کے مدنظر بامقصد مذاکرات اور قیام امن کی کوششوں میں تیزی کی ضرورت ہے. پاکستان افغان سرپرستی اور افغان قیادت میں ہونے والی تمام کوششوں کی بھرپور حمایت کرتا رہے گا. پاکستان اور افغانستان نے حال ہی میں ایکشن پلان فار پیس اینڈ سالیڈیریٹی کو عملی جامہ پہنایا ہے. یہ ایک مشترکہ لائحہ عمل ہے جس کے تحت دونوں ممالک باہمی دلچسپی کے تمام امور باضابطہ اور بامانی بات چیت آگے بڑھا سکیں گے. پاکستان طویل ترین عرصے سے غیر ملکی پناہ گزینوں کی سب سے بڑی تعداد کا آماج گاہ بن آ رہا ہے، جس کی مثال تاریخ میں نہیں ملتی. ہماری فراخ دلی کا اور قربانیوں کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ آج پاکستان سے کہیں زیادہ وسائل کے حامل ممالک پناہ گزینوں کو پناہ دینے سے گریزاں ہیں. پناہ گزینوں کے لمبے قیام کی وجہ سے آج افغانستان کی صورتحال کا براہ راست اثر پاکستان کی سیکیورٹی پر ہوتا ہے. ہم افغان پناہ گزینوں کی جلد باعزت اور رضاکارانہ وطن واپسی کے خواہاں ہیں. جناب صدر، گزشتہ 17 برس سے پاکستان دہشت گردی کے خلاف نبرد آزما ہے. ہم نے جان و مال کی بے مثال قربانیاں دی ہیں. ہماری مسلح فوج کی انتھک کاروائیوں اور عوام الناس کی مکمل حمایت کا نتیجہ ہے کہ آج پاکستان میں دہشت گردی کا زور ٹوٹ چکا ہے. ہم نے 2 لاکھ افواج کی مدد سے دنیا کا سب سے بڑا اور کامیاب ترین دہشت گردی کے خلاف آپریشن کیا ہے، جس کی بدولت ہمارے شہروں، قصبوں کی روشنیاں اور رونقیں لوٹ آئی ہیں. اپنے قومی مفاد میں نیشنل ایکشن پلان کے تحت پاکستان دہشت گردی کے خلاف حکمت عملی پر قائم رہے گا. آج بھی ہمارا مشرقی ہمسایہ پاکستان کے خلاف دہشت گردی کی مالی مدد اور معاونت کر رہا ہے. ہم چاہتے تھے کہ ہندوستان کے ساتھ تمام معاملات، جس میں دہشت گردی بھی شامل ہے، جو ہمارے شہروں اور قصبوں میں تشدد کا باعث ہے اور ہزاروں بے گناہ قیمتی جانوں کا ضیاع اس کا نتیجہ ہے، پاکستان نہیں بھولے گا پشاور اسکول کے معصوم بچوں کے قتل عام کو، مستونگ میں بدترین حملے کو. ان حملوں کے ذمہ داروں کو ہندوستان کی پشت پناہی حاصل تھی. ہم کبھی نہیں بھولیں گے بھارتی سرزمین پر سمجھوتا ایکسپریس کے حملے میں حملہ آور اور اس کے شکار بے گناہ پاکستانیوں جو وہاں متاثر ہوئے، شہید ہوئے، اور اب دیکھیں کس طرح اس کے ذمہ دار آج آزاد پھرنے دیے جا رہے ہیں. ہم ان تمام واقعات کے ثبوت ہندوستان اور اقوام عالم کے ساتھ شیئر کرنا چاہتے تھے. اقوام متحدہ کو پاکستان نے ثبوت پہلے ہی فراہم کر دیے ہیں. پاکستان کی تحویل میں بھارتی بحریہ کے حاضر سروس کمانڈر کلبھوشن یادیو کی موجودگی اور اس کے فراہم کردہ ناقابل تردید ثبوت کے مطابق اس نے حکومت ہندوستان کی ایما پر پاکستان کی سرزمین پر دہشت گردی کی مالی معاونت اور منصوبہ بندی کی. یہ تو صرف ایک مثال ہے. پاکستان کو ہر دم سامنا ہے ریاستی دہشت گردی اور انتشار کا، جو ہمارے مشرقی ہمسائے کی مکمل پشت پناہی
پر کی جا رہی ہے۔ ہندوستان نے اقوام عالم کی نظروں کے سامنے مقبوضہ کشمیر میں ریاستی دہشت گردی کو فروغ دیا ہے۔ یہ اقوام متحدہ کی ذمہ داری ہے کیونکہ یہ مسئلہ اس کے ایجنڈے پر بدستور موجود ہے، اور یہ نمایاں فکریہ ہے کہ اقوام عالم کے لیے، کیونکہ یہ انسانی حقوق کی پامالی کی زندہ مثال ہے جہاں روزانہ انسان سوز مظالم ڈھائے جا رہے ہیں ان مظلوم لوگوں پر جو کھڑے ہیں اپنے بنیادی حقوق کے لیے اور جابر اور قابض ہندوستانی افواج کے خلاف۔ یہ اقوام عالم کے لیے باعث تشویش ہے کہ ہندوستان تمام ہمسایوں کے خلاف دہشت گردی اور جارحیت کی پشت پناہی کر رہا ہے، لیکن اس کے لیے لازم ہے کہ پاکستان میں ہونے والی دہشت گردی کی بیرونی امداد کو فوری طور پر بند کیا جائے، جس کی ایک مثال سرزمین پاکستان پر بھارتی بحریہ کے کمانڈر کلبھوشن یادیو کی گرفتاری ہے۔ جناب سر، دہشت گردی کے مرض کی سب سے پر اثر دوا فوری ثمرات دینے والی ترقی ہے۔ بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو صحیح معنوں میں ایک آفاقی اور دورست نتائج کا حامل منصوبہ ہے جس کی مثال حالیہ وقتوں میں نہیں ملتی۔ پاکستان اور چین کے اشتراک سے بننے والا چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور پاکستان کی جغرافیائی اہمیت کو اقتصادی ثمرات میں تبدیل کرنے میں اہم کردار ادا کرے گا۔ اس کے ذریعے سے ہم مشرقی وسطی کو مغربی چین اور وسط ایشیا کو سمندر تک راہداری دینے میں کامیاب ہوں گے۔ جناب صدر، عصر حاضر میں درپیش مسائل کی روشنی میں اقوام متحدہ کی اہمیت میں کمی نہیں بلکہ اضافہ ہوا ہے۔ اقوام متحدہ وہ مرکزی پلیٹ فارم ہے جہاں سفارتکاری اور گفت و شنید سے مسائل کا دیر پا حل تلاش کیا جا سکتا ہے۔ اقوام عالم اور عام عوام اس کو تب تک قبولیت اور مقبولیت حاصل نہیں ہو سکتی جب تک کہ یہ ادارہ لوگوں کے مسائل کے حل میں معاون اور 21ویں صدی کے تقاضوں سے ہم ہنگ نہیں ہو جاتا۔ اس سلسلے میں کچھ گزارشات پیش ہیں۔ ایک، اقوام عالم کے اندر مابین بڑھتے تفرقات کو مٹانے کے لیے سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گول کو ترجیح بنیادوں پر عملی جامہ پہنانا ہوگا۔ ہمیں امید ہے کہ اس زمن میں سیکرٹری جنرل کی صدارت میں ہونے والا حالیہ اجلاس معاون ثابت ہوگا۔ دو، کرپشن ایک سنگین جرم ہے۔ کرپشن کے مرتکب افراد اور ان کے سہولت کار دونوں مجرم ہیں۔ حالیہ بین الاقوامی معاہدے اس زمن میں ناکافی اور غیر مؤثر ہیں۔ وقت آ چکا ہے کہ لوٹی ہوئی دولت کو اس کے اصل مالکان یعنی عوام کو لوٹا دیا جائے اور کرپشن کے مرتکبین اور سہولت کاروں کو کیفے کردار تک پہنچایا جائے۔ تین، کلائمیٹ چینج ایک سنگین عالمی مسئلہ ہے۔ پیرس اگریمنٹ کو صنعتی مفادات کی بھینٹ نہیں چڑھنے دیا جائے۔ اگرچہ پولوشن میں پاکستان کا حصہ بہت کم ہے، تاہم پاکستان ماحولیاتی تبدیلی سے سب سے زیادہ متاثر ممالک کی فہرست میں شامل ہے۔ یہی وجہ ہے کہ صوبہ خیبر پختونخوا کی حکومت نے 1 ارب درختوں کی شجرکاری کا منصوبہ پایا تکمیل تک پہنچایا ہے۔ اب حکومت پاکستان آئندہ 5 سالوں میں 10 ارب درختوں کی شجرکاری کا ارادہ رکھتی ہے۔ 4، اشیاء اور خدمات کی تجارت کا ایسا عالمی نظام جو قاعدے اور قانون کی بنیاد پر قائم ہو مروج کیا جائے۔ نیوکلئر کامرس کو بھی ویسے ہی قانون اور قاعدے کا پابند کیا جائے۔ سیاسی اور تجارتی منافع کی خاطر پسندیدہ ممالک کے لیے قوانین میں تبدیلی اور ان ممالک کو قواعد اور ضوابط سے مستثنی قرار دینا ایک غیر منصفانہ عمل ہے۔ 5، اسٹریٹجک اشیاء کی تجارت اور لین دین اور اس لین دین کے نظام کو چلانے والی تنظیمات کی رکنیت میں شفافیت اور غیر جانبداری کی ضرورت ہے۔ 6، عالمی معاہدوں کی حرمت کی پاسداری کی جائے۔ عالمی اور علاقائی استحکام کے لیے سیاست اور تجارت سے بالاتر ہو کر ایک ذمہ دارانہ
اور مؤدبانہ رویہ اختیار کرنا ضروری ہے. سات، انوویشن اور ٹیکنالوجی ملکوں اور معاشروں کی ترقی کی راہ پر گامزن کرنے میں کلیدی کردار ادا کرتے ہیں. ان کے غلط استعمال کی روک تھام اور ضرورت مند ممالک تک آسان رسائی دو متصادم مقاصد ہیں. گزارش ہے کہ ایسے عالمی ڈھانچے تشکیل دیے جائیں جو سائبر سیکیورٹی، مصنوعی ذہانت، خودکار ہتھیار اور خلا میں اسلحے کی دوڑ کی روک تھام کر سکیں. آٹھ، عصر حاضر میں جنگ، شورش اور اقتصادی پسماندگی، ہجرت اور بڑے پیمانے پر انسانی نقل و حرکت کے اہم محرکات ہیں جس پر ایک عالمی مکالمے نے جنم لیا ہے. اس سلسلے میں گلوبل کمپیکٹس آن ریفیوجیز اینڈ مائیگریشن ایک اہم قدم ہے. ان کے مؤثر ہونے کا اصل پیمانہ معاہدوں کا عملی اعتلاق ہوگا. جناب صدر، ہمیں یقین ہے کہ امن، تحفظ اور ترقی کے لیے عالمی اتفاق رائے ضروری ہے. امن اور بقا کے ایک نئے ڈھانچے کا قیام مقصود بھی ہے اور قابل حصول بھی. پاکستان ان مقاصد کے حصول کے لیے عالمی برادری کے ایک متحرک اور فعال رکن کی حیثیت سے اپنا کردار ادا کرتا رہے گا. جناب صدر، آنے والا وقت پرپیچ اور پرخطر ہے، راستہ اندیکھا اور راہیں غیر ہموار ہیں. یہ وقت متقاضی ہے گہری سوچ اور بچار کے ساتھ ساتھ اجتماعی عمل و حرکت کا. یہ متقاضی ہے صحیح معنوں میں ایک متحد اقوام متحدہ کا. جناب صدر، وہ کشمیری بیوہ جس نے اپنا شوہر کھو دیا، وہ کشمیری بچہ جو پیلٹ گن کے چھروں سے اپنی آنکھ کی بینائی اور مستقبل سے محروم ہو گیا، وہ بے بس شامی باپ جو اپنے بچے کو ڈوبنے سے نہ روک سکا، وہ فلسطینی بچی جو روزانہ گھٹ گھٹ کر زندگی گزارتی ہے، وہ پناہ گزین جو بہتر مستقبل کی تلاش میں اپنا سب کچھ گنوا بیٹھا، ان سب کی نگاہیں آج اس ایوان پر مبذول ہیں. ہم انہیں مایوس نہیں کر سکتے. آئیے ان اندھیروں کو امید کے اجالوں سے منور کر دیں. شکریہ. Je remercie le ministre des Affaires étrangères du Pakistan de sa déclaration. Je donne à présent la parole à son Excellence Monsieur Denis Moses, ministre des Affaires étrangères et de la Communauté des Caraïbes de Trinité et Tobago.